وقت صبح کا آنے مجھے روزے پہ جانے نہ دیا، وقت صبح کا آنے مجھے روزے پہ جانے نہ دیا، وقت صبح کا آنے مجھے چشم کے سینے کلیجے سے لگانے نہ دیا، چشم کے سینے کلیجے سے لگانے نہ دیا، چشم کے سینے کہ یا رسول اللہ میرے رام بدلا تو جہنم کی تھا، میرے میں تو جاتا مجھے سرکار نے جانے نہ دیا، سبحان اللہ میرے آمال کا یا رسول اللہ. کیا سیدھی ہے حضور مفتی اعظم کے اللہ سبحانہ اللہ ان کے قبر میں رہنے کا مجھے بادشاہ رکھے تقوا، اگر دیکھنا ہو تو حضور مفتی اعظم کا دیکھا کہ میرے آمال کا بدلا جاتا یا رسول اللہ میں تو جاتا مجھے سرکار نے جانے نہ دیا، میں تو جاتا مجھے سرکار نے جانے نہ دیا، میں تو جاتا. اور ایک شعر لانا فرمائے کہ میرے رامال سیاہ نے دیا جینا گوبر، میرے آمال ہم لوگ دنیا میں کتنی برائی کرتے ہیں، کتنے گناہ کا کام کرتے ہیں، لیکن اس کے آزم ہی جو شبیہ ہے اور سے آزم کہہ دیا سبحان اللہ. کیا فرما رہے ہیں مولانا فرمائے کہ میرے آمال سیاہ نے کیا جینا دوبھر، میرے آمال کہ میرے آمال سیاہ نے Hey.
زہر کھاتا تیرے آئیے جی میں ایک بار اور سنگا